اپنے مرشد کریم سے اگر محبت اور عقیدت رکھتے ہیں تو انہی کا حکم سنا رہا ہوں۔ برائے کرم پنڈال کے اندر تشریف لے آئیں۔ آپ لوگ حضرت کے مزاج کو اچھی طرح سمجھتے ہیں، اگر آپ تشریف نہ لائیں گے تو شاید آپ ادھر سے ہی واپس تشریف نہ لے جائیں۔ مہربانی فرمائیں، پنڈال کے اندر تشریف لے آئیں۔ حضور اپنی زیارت آپ کو اسٹیج پر فرمائیں گے، سب کو زیارت نصیب ہوگی حضرت کی۔ آپ برائے کرم پنڈال کے اندر تشریف لے آئیں، اور جو جو اپنے مرشد کریم سے محبت اور پیار کرتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ پنڈال میں آ کر بیٹھ جائیں۔ انتظامیہ اتنی نہیں ہے جتنی یہاں پر کھڑی ہوئی نظر آ رہی ہے، مہربانی فرمائیں جو انتظامیہ کے بندے ہیں وہ کھڑے رہیں، باقی اب آپ تشریف رکھیں، مہربانی فرما کر تشریف رکھیں۔ صرف انتظامیہ کے لوگ کھڑے رہیں، باقی اب آپ تشریف رکھیں۔ چند علموں میں حضرت کی آمد ہوگی اور ہم سب آپ کا دیدار بھی کریں گے اور آپ کا خطاب بھی سنیں گے انشاءاللہ عزیز۔ آپ کے خطاب کے سننے کی برکتوں کی وجہ سے ہمارے دل و دماغ معطر و منور ہوتے ہوئے چلے جائیں گے۔ حضرات گرامی قدر، مہربانی فرما کر تمام احباب پنڈال میں تشریف لے آئیں۔ چند ہی لمحوں میں حضرت کی آمد ہوگی اور آپ اسٹیج کی زینت بنیں گے۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں صاحبزادہ پیر سید توقیر حامد شاہ صاحب۔ وہ اپنی خوبصورت دل نشین آواز میں سرکار کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کرتے ہیں صاحبزادہ توقیر حامد شاہ صاحب۔ درود پاک پڑھے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پر برائے مہربانی عبدالسلام صاحب پہ آدھرے میں کہ پیر بھائیوں نے کافی دفعہ نابارز کیتی ہے، پر جتنے پیر بھائی کھلوتے ہیں سارے بیک لاپی چکا دیں۔ جس میں آپ آئے بھائی استقبال ہو جانا انشاءاللہ۔ آپ فرمایا جنہیں زیادت کرنی ہے شاہ صاحب پہ فرمانے ہیں پنال بھی چلے جاؤ۔ پیر بھائی بیٹھ جانا، مہربانی کرو، مہربانی فرما بیٹھ جاؤ۔ کوئی جتنے پیر بھائی پاس سیم بھی کھلوتے ہیں وہ بھی اندر آ جاؤ، برائے مہربانی کرو۔ اے کوئی ادب نہیں، میں تے کہہ دا پیدا بھی کہہ دا پیدا بھی۔ جس نے حضور پیر سیال غریب نواز دی زیارت کرنی ہے وہ پنڈال وچ آ جاؤ اور بیٹھ جاؤ، بہت مہربانی۔ لاج رکھنا کہ تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا وسلم علیک یا ڈولا
رب دا ماہی جے ساڈا ڈولا عرب دا ماہی جے ساڈا کدی اس نگری چو ڈھول آوے ڈولا عرب دا ماہی جے ساڈا کدی اس نگری چو ڈھول آوے بڑی ڈا دی حسرت دل وچ آقا بڑی ڈا دی حسرت دل وچ آقا کدی کمینا مدینے نوں جاوے ڈولا عرب دا ماہی جے ساڈا کدی اس نگری چو ڈول آوے بڑا دل نو چائے مرا میں مدینے کفن ہووے آتے دفن ہووے آتے جدوں فرشتے میرے کولو پوچھل جدوں فرشتے میرے کولو پوچھل میرا ماہی آوے او مینوں بچاوے جدوں فرشتے میرے کولو پوچھل میرا ماہی آوے او مینوں بچاوے ڈولا عرب دا ماہی جے ساڈا کدی اس نگری چو ڈول آوے جڑے تیرے در دے منکر لے آقا او مرد ذلیلا کہ دنیا تے آقا جڑے تیرے در دے منکر لے آقا او مرد ذلیلا کہ دنیا تے آقا جناتے رے دردی کیتی غلامی جناتے رے دردی کیتی غلامی تو ناؤ نہ دے ٹنکے بجاویں جناتے رے دردی کیتی غلامی تو ناؤ نہ دے آدے ٹنکے بجاویں ڈولا عرب دا ماہی جے ساڈا کدی اس نگری چو ڈول نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری لجپال لجپال پیر سیال پیر سیال لجپال لجپال صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا
سب گھرانہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا ہو مبارک تجھ کو زنو رین جوڑا نور کا ہو مبارک تجھ کو زنو رین جوڑا نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور